अस्सलामुअलैकुम, खुशामदीद। आओ कुरान की ज़ुबान बोलें यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम सलमान है और ये वीडियो लेसन नंबर 136 की है। और इस वीडियो में हम अल-वहदतुस्सादिसता अशरा मतलब 16वां चैप्टर शुरू कर रहे हैं। और इस चैप्टर में जितने भी लेसन्स आएंगे वो सारे के सारे अल-उतला के बारे में होंगे। अल-उतला मतलब छुट्टी। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और इसको दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ ताकि वो भी कुरान की ज़ुबान सीख सकें। तो हम सबसे पहले इस लेसन में आने वाले सारे नए अल्फाजों के माने सीख लेते हैं। उसके बाद इस लेसन की कॉन्वर्सेशन की तरफ बढ़ेंगे और उसके बाद उस कॉन्वर्सेशन के ऊपर जो सवालात पूछे जाएंगे इंशाअल्लाह उनका जवाब देंगे। तो यहाँ पे हैं زكاة الفطر मतलब ज़कातुल फ़ितर जो हम ईद उल फ़ितर के वक्त देते हैं, 2.5 से 3 केजी चावल, गेहूँ या किशमिश। فقراء ये फ़कीर की जमा है मतलब गरीब लोग। صاع ये साइज़ मेजर करने का एक यूनिट है। तो इसको इस तरह समझ सकते हैं कि अगर आप दोनों हाथ मिलाएं, जैसे दुआ के लिए मिलाते हैं, और उनमें अगर आप चावल भरें तो वो एक मुद कहलाएगा। और सा जो है वो 4 मुद के बराबर होता है। मतलब 4 बार आप दोनों हाथ मिला के चावल भर भर के जब रखेंगे तो वो एक सा होगा। और ये तकरीबन 2.5 से 3 केजी आ जाता है अगर आप चावल को मेजर कर रहे हैं। और अगर कोई और चीज़ मेजर कर रहे हैं तो उसका वज़न अलग हो सकता है। شخص ये तो उर्दू में भी आप सेम माने में यूज़ करते हैं, मतलब शख्स या फ़र्द, عيد मतलब ईद या त्योहार, يعطي मतलब वो देता है, أهل मतलब रिश्तेदार या घर वाले, أضحية मतलब कुर्बानी का जानवर। तो इन लफ्ज़ों को आप अच्छी तरह से याद कर लें और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं इस लेसन की कॉन्वर्सेशन की तरफ। और ये कॉन्वर्सेशन हो रही है अल इब्न मतलब बेटा और अल अब के बीच में मतलब बाप। तो बाप और बेटे के बीच में ये कॉन्वर्सेशन हो रही है। तो अल इब्न मतलब बेटा पूछता है كم عيدا في الإسلام يا أبي؟ कम मतलब कितने या कितनी, ईदन मतलब ईदें। जैसे मैंने प्रीवियसली बताया था कि कम के बाद जो लफ्ज़ आएगा वो एक तो मंसूब होगा और सिंगुलर में होता है, पर उसका जो माना आएगा वो प्लूरल में आएगा। कम ईदन का मतलब है कि कितनी ईदें, फ़ी मतलब में, अल इस्लाम मतलब इस्लाम, या अभी या मतलब आए, अभी मतलब मेरे अबू। कम ईदन फिल इस्लामी या अभी कि इस्लाम में कितनी ईदें हैं आए मेरे अब्बू। तो अल अब जवाब देते हैं في الإسلام عيدان، عيد الفطر وعيد الأضحى. फिल इस्लाम इस्लाम में, ईदान ईदान मतलब 2 ईदें। और मैंने आपको ये बताया था कि लफ्ज़ों के आखिर में अगर आनी आता है तो वहाँ पे 2 चीज़ों की बात हो रही है। मतलब किताब एक किताब, किताबानी 2 किताबें, कुतुब किताबें, कलम कलमानी और अक़लाम। इस तरह से ईद उल फ़ित्र मतलब ईद उल फ़ित्र व ईद उल अज़हा मतलब ईद उल अज़हा। फिल इस्लामी ईदान की इस्लाम में 2 ईदें हैं, एक ईद उल फ़ित्र और एक ईद उल अज़हा। तो अल इब्न बेटा पूछता है متى يكون عيد الفطر؟ मता कब, ईद उल फ़ित्र कि ईद उल फ़ित्र कब है। तो अल अब जवाब देते हैं بعد شهر رمضان في اليوم الأول من شوال. बादा मतलब बाद, शहर कहते हैं महीने को, रमदान, बादा शहरी रमदान कि रमज़ान के महीने के बाद, फ़ी मतलब में, अल यौमिल अव्वल मतलब पहला दिन, मिन मतलब से, शव्वाल मतलब शव्वाल का महीना, मिन शव्वाल मतलब शव्वाल से, फिल यौमिल अव्वल मतलब पहले दिन में, मिन शव्वाल मतलब शव्वाल से पहले दिन में, यानी शव्वाल के पहले दिन को रमज़ान के महीने के बाद ईद उल फ़ित्र है। मतलब ईद उल फ़ित्र रमज़ान के महीने के बाद शव्वाल के पहले दिन में है। उसके बाद अल इब्न पूछते हैं ماذا نعمل في يوم العيد؟ माज़ा क्या, नाअमलु हम करते हैं, फ़ी यौमिल ईद मतलब ईद के दिन हम क्या करते हैं। तो अल अब जवाब देते हैं نعطي زكاة الفطر للفقراء. नुअती मतलब हम देते हैं, ज़कातुल फ़ित्र मतलब ज़कात फ़ित्र,
للفقراء، لی مطلب کے لیے، فقراء مطلب غریب لوگ، للفقراء مطلب غریب لوگوں کے لیے ہم زکوٰۃ الفطر دیتے ہیں۔ تو الابن پوچھتے ہیں وما زكاة الفطر؟ وہ مطلب اور، ما کیا، زکوٰۃ الفطر، اور زکوٰۃ الفطر کیا ہے، وما زکوٰۃ الفطر؟ تو الاب جواب دیتے ہیں صاع من طعام عن كل شخص. ساعن مطلب 4 مد یعنی 2.5 سے 3 kg، طعام مطلب کھانا، من طعام مطلب کھانے سے، عن مطلب سے، کلی مطلب سارے، شخص مطلب فرد، ساعن من طعام عن کل شخص کی ہر شخص سے 2.5 سے 3 kg کھانے میں، مطلب ہر ایک شخص کی طرف سے آپ 1 سا مطلب 4 مد چاول، گیہوں، کشمش مطلب جو بھی کھانے کی چیزوں میں ہے وہ آپ دیتے ہیں۔ تو الابن پوچھتے ہیں وماذا نفعل بعد ذلك؟ وماذا اور کیا، نفعل ہم کرتے ہیں، بعد مطلب بعد میں، ذالک مطلب اس کے، وماذا نفعل بعد ذالک کہ ہم اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ تو الابو جواب دیتے ہیں نصلي صلاة العيد ونزور الأهل والأصدقاء. نصلی مطلب ہم نماز پڑھتے ہیں، صلاۃ العید مطلب عید کی نماز، ونزور اور ہم زیارت کرتے ہیں مطلب وزٹ کرتے ہیں، الاہل مطلب رشتہ دار یا گھر والے، والاصدقاء مطلب اور دوست، مطلب ہم عید کی نماز پڑھتے ہیں اور ہم رشتہ دار اور دوستوں کو وزٹ کرتے ہیں یا ملنے جاتے ہیں۔ اس کے بعد الابن پوچھتے ہیں ومتى يكون عيد الأضحى؟ ومتا اور کب، عید الاضحیٰ کہ عید الاضحیٰ کب ہے؟ تو الاب جواب دیتے ہیں في اليوم العاشر من ذي الحجة. فی یوم العاشر مطلب 10ویں دن میں، من ذی الحجہ، ذی الحجہ کے مہینے میں 10ویں دن کو عید الاضحیٰ ہے۔ تو والابن پوچھتے ہیں وماذا نفعل في عيد الأضحى؟ وماذا اور کیا، نفعل ہم کرتے ہیں، فی عید الاضحیٰ عید الاضحیٰ میں ہم کیا کرتے ہیں؟ تو الابو جواب دیتے ہیں نصلي صلاة العيد ونذبح الأضحية ونزور الأهل والأصدقاء. نصلی ہم نماز پڑھتے ہیں، صلاۃ العید عید کی نماز، ونذبح اور ہم ذبح کرتے ہیں، نذبح مطلب ہم ذبح کرتے ہیں، وہی نون کی جگہ اگر آپ الف ڈال دیں تو اذبح مطلب میں ذبح کرتا ہوں، ونذبح اور ہم ذبح کرتے ہیں، الاضحیہ مطلب قربانی کا جانور، ونزور الاہل والاصدقاء اور ہم وزٹ کرتے ہیں یا ملنے جاتے ہیں گھر والوں کو یا رشتہ داروں کو اور دوستوں کو، مطلب ہم عید کی نماز پڑھتے ہیں اور قربانی کے جانور کو ذبح کرتے ہیں اور گھر والوں اور دوستوں سے ملنے جاتے ہیں، ان کو وزٹ کرنے جاتے ہیں۔ تو اس کانورسیشن کو آپ اچھی طرح سے پریکٹس کریں اپنے دوست کے ساتھ، اور ہم آگے بڑھتے ہیں اس کانورسیشن کے اوپر جو سوالات پوچھے جا رہے ہیں ان کا جواب دینے۔ تو یہاں پہ ان سوالوں کا جواب آپ کو مختصر طریقے سے دینا ہے جو کہ میں نے دیا ہوا ہے، پر ہم سوالوں کو اور جوابوں کو ایک بار دیکھ لیتے ہیں۔ تو پہلا سوال ہے ما العید الذی بعد رمضان؟ ما مطلب کیا، العید مطلب عید، ما العید مطلب کیا عید، الذی مطلب جو ہے، بعد مطلب بعد میں، رمضان مطلب رمضان کے بعد جو عید ہے وہ کیا ہے، مطلب رمضان کے بعد جو عید آتی ہے وہ کون سی عید ہے؟ تو جواب ہے عید الفطر۔ اس کے بعد ما العید الذی فی ذی الحجہ کہ ذی الحجہ میں جو عید ہے وہ کیا ہے، ما العید مطلب کیا عید ہے، اور جواب ہے عید الاضحیٰ۔ اس کے بعد متى نعطی زکوٰۃ الفطر، متى کب، نعطی ہم عطا کرتے ہیں، ہم دیتے ہیں، زکوٰۃ الفطر کہ زکوٰۃ الفطر ہم کب دیتے ہیں؟ تو جواب ہے فی یوم عید الفطر کہ عید الفطر کے دن۔ لمن نعطی زکوٰۃ الفطر کہ ہم کس کو زکوٰۃ الفطر دیتے ہیں؟ جواب ہے للفقراء مطلب غریب لوگوں کو۔ ما زکوٰۃ الفطر کہ زکوٰۃ الفطر کیا ہے؟ جواب ہے صاع من طعام عن کل شخص کہ طعام میں مطلب کھانے میں 1 سا مطلب 4 مد ہر شخص کی طرف سے۔ متى نصلی صلاۃ العید
متى نصلي کہ ہم کب نماز پڑھتے ہیں عید کی نماز صلاۃ العید. جواب ہے فی یوم العید، عید کے دن. اس کے بعد ہے متى نذبح الاضحیہ، متى نذبح کہ ہم کب ذبح کرتے ہیں قربانی کے جانور کو الاضحیہ. جواب ہے فی عید الاضحیٰ، کی عید الاضحیٰ کے دن. اور اس کے بعد من نزور ایام العید، من مطلب کون، نزور ہم وزٹ کرتے ہیں، مطلب ہم ملتے ہیں، ایام العید مطلب عید کے دنوں میں، مطلب عید کے دنوں میں ہم کسے ملاقات کرتے ہیں یا کس سے ملتے ہیں، کس کو وزٹ کرتے ہیں. جواب ہے الاہل والاصدقاء، کی رشتہ دار، گھر والے اور دوست. اس کے بعد مل عید الاول، کی پہلی عید کون سی ہے یا پہلی عید کیا ہے. ماں مطلب کیا. جواب ہے عید الفطر، کی پہلی عید عید الفطر ہے. تو یہ تھا اس کا چھوٹا سا لیسن. امید کرتا ہوں آپ نے کچھ نیا سیکھا ہوگا. اگر سیکھا ہے تو اس کو دوسروں کو سکھائیے اور اس کو دوسروں تک ضرور پہنچائیے. اور ہماری اگلی ویڈیو بھی ضرور دیکھیں، کیونکہ اس ویڈیو میں ہم چھٹی کے بارے میں مزید عربی میں بات کرنا سیکھیں گے انشاءاللہ. تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ، السلام علیکم.